मेरा ये मानना है कि एज मेयर मैं कामयाब नहीं हुआ। मुझे नदामत है इस पूरे हादसे पर, और अगर आप मुनासिब समझें आप मुझे माफ़ कीजिएगा। उसके वालिद साहब, उसके घर वालों से मुलाकात की, उनसे माफ़ी मांगी कि मुझे माफ़ कीजिए आप। मैनहोल में गिरकर नन्हे इब्राहिम की मौत, मेयर कराची मुर्तज़ा वहाब ने माफ़ी मांग ली। कहा, बतौर मेयर इस साहनी की जिम्मेदारी कबूल करता हूँ। ब्लेम गेम को बालाए ताक रख कर माफ़ी मांगता हूँ, ये मेरी गलती है। मेयर की हैसियत से कामयाब नहीं हुआ। इब्राहिम के अहल खाना का जो नुकसान हुआ, मेरे पास अल्फाज नहीं। चाहते हैं कि आइंदा ऐसा कोई वाक़या ना हो। मेयर कराची मुर्तज़ा वहाब की प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहा, इंक्वायरी हो रही है, मुअत्तली का अमल शुरू कर दिया गया है। इंक्वायरी के बाद जिम्मेदारान को कानून के मुताबिक सज़ा दी जाएगी। वज़ीर दाखिला को कहा, शहर के इंफ्रास्ट्रक्चर को नशे अफराद नुकसान पहुंचा रहे हैं। आपके SHOs को पता है चोरी का सामान कहाँ बिकता है। वज़ीर दाखिला सिंध ने कार्रवाई की यकीन दहानी कराई है, इल्ज़ामात लगाए हैं। मसाइल हल नहीं होते, वक्त आने पर बताऊंगा किसका क्या किरदार था। मैनहोल पर कवर लगाना वाटर कॉरपोरेशन की जिम्मेदारी है, मगर ये कहीं नहीं लिखा कि KMC और टाउन्समैन होल्स के ढक्कन नहीं लगा सकती। शहरी अगर कहीं देखें मैनहोल पर ढक्कन नहीं, 1334 पर इतला नहीं। सानहे नीपा चुरंगी, वज़ीर आला ने आला अफसरान को मुअत्तल कर दिया। असिस्टेंट कमिश्नर गुलशन इकबाल, आमिर अली शाह, बल्दिया उज़्मा कराची के सीनियर डायरेक्टर म्यूनिसिपल सर्विसेज इमरान राजपूत, वाटर एंड सीवरेज कॉरपोरेशन के एग्जीक्यूटिव इंजीनियर वक़ार अहमद समेत 5 अफसर मुअत्तल। नोटिफिकेशन जारी। डिप्टी कमिश्नर ईस्ट और SSP ईस्ट को भी ओहदे से हटा दिया गया। फैसला वज़ीर आला सिंध के ज़ेर सदारत इजलास में किया गया। KMC की रिपोर्ट में जिम्मेदारी BRT और स्टोर इंतजामिया पर डाल दी गई। सेक्रेटरी बल्दियात को भेजी गई रिपोर्ट के मुताबिक मुआयने में साबित हुआ हादसे की वजह BRT तामीरात थी। रेड लाइन मंसूबे के बायस मैनहोल खुला रहने से सानिया हुआ। स्टोर इंतजामिया ने भी कोताही बरती। मां की उंगली छुड़ाकर भागा, जिंदगी का दामन भी छूट गया। कराची में नन्हे इब्राहिम की मैनहोल में गिरने की दिलखराश वीडियो सामने आ गई। सुपर स्टोर की सीढ़ियों से उतरते ही 5 कदम पर खुला मैनहोल था। कोई हिफाजती इक़दाम नहीं थे। साहने से पहले ढक्कन कैसे टूटा ये भी पता चल गया। मैनहोल का ढक्कन रॉन्ग वे पर आने वाले डंपर की वजह से टूटा। वीडियो सामने आ गई। सदमे से चूर इब्राहिम के वालिद दूसरों को इस दर्द से बचाने के लिए पुरज़्म। कहा, मेरा इब्राहिम चला गया, दूसरों के इब्राहिम बचाऊंगा। गटरों पर ढक्कन मैं खुद लगाऊंगा। नन्हे इब्राहिम के वालिद ने इंतजामिया को आईना दिखा दिया। इब्राहिम के दादा ने साहने के जिम्मेदारों को सजा देने का मुतालबा कर दिया। मेयर कराची इब्राहिम के घर पहुंचे, अहल खाना से ताज़ियत की। हमारी जानें इतनी सस्ती हैं कि हमारा एक पाउंड स्लिप हो और हमारी जानें चली हैं। हम लोग स्कूल पढ़ने के लिए आते, एटलीस्ट हमारी तो जो लाइफ्स हैं वो तो सेफ रहें। उनके ऊपर ढक्कन होने चाहिए, गटर होले नहीं होने चाहिए, हर जगह गटर होते। एक साने के बाद दूसरे का इंतजार। एमेजना रोड पर वाक़ निजी स्कूल के बाहर खुला बरसाती नाला इंतजामिया को मुंह चढ़ा रहा है। स्कूल के बच्चे नाला फैलांग कर आने पर मजबूर। कहते हैं, क्या हमारी जानें इतनी सस्ती हैं कि पैर फिसले और जान चली जाए। वालदैन भी तशवीश में मुब्तला। कहा, मेयर साहब खुदारा कुछ तवज्जो दें, अगर इस नाले में कोई बच्चा गिरा तो बचना मुश्किल होगा। अब हमने कहा है कि भाई तुम अगर ये जबान इस्तेमाल करोगे सिपा सलार फौज के लिए तो हम तुम्हारी जबान खींच के जूता नहीं जूते की सोल बनाएंगे। इनके बाप का राजा ऐसी तैसी कहा है होगा। कल के बाद आने वाले कल से आपको पता चलना शुरू हो जाएगा। 4 दिसंबर थर्सडे ऑनवर्ड यू विल सी। और इनके बाप में भी दम है तो करें आप $1 करके दिखाए, बदमाशी करके दे गाली। ऐसी की तैसी आने वाले कल से आप देखेंगे इन सब का इलाज शुरू होगा। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा की बानी PTI से मुलाकात नहीं होगी। इनके बाप में दम है तो करें बदमाशी। फौज सिपा सलार से मुतालिक बकवास बर्दाश्त नहीं। सिपा सलार फौज के खिलाफ ऐसी बातें करोगे तो तुम्हारी जबान खींचकर जूते का सोल बना देंगे। सेनेटर फैसल बावडा की वार्निंग। प्रोग्राम 11th आवर में गुफ्तगू करते हुए कहा, जो मुल्क से बाहर भगोड़े बातें कर रहे हैं उनका भी इंतजाम शुरू कर रहे हैं। भगोड़ों को वापस तो नहीं ला सकते, लेकिन नफ्स दबाने के बहुत तरीके हैं। बदमाशी की तो गवर्नर राज भी लगेगा, ऑपरेशन भी होगा, तरक्की भी होगी। खैबर पख्तूनख्वा में 9 मई के गुंडे छुपा रखे हैं।
بانی کے لیے مزید مشکلات پیدا ہو گئی ہیں۔ بدماشی کریں گے تو گورنر راج لگائیں گے اور گھسیٹ کر لائیں گے۔ وزیر اعلیٰ کے پی میرا چھوٹا بھائی ہے، چاہتے ہیں جمہوری راستہ نکلے۔ کرغزستان کے صدر دو روزہ دورے پر پاکستان پہنچ گئے۔ صدر آصف علی زرداری اور وزیر اعظم شہباز شریف نے معزز مہمان کا نور خان ایئر بیس پر استقبال کیا۔ 21 توپوں کی سلامی دی گئی، گلدستے پیش کیے گئے۔ ترجمان دفتر خارجہ کے مطابق وفد میں کرغزستان کے سینئر وزراء بھی شامل ہیں۔ وزیر اعظم ہاؤس میں درجن سے زائد معاہدوں اور مفاہمتی یادداشتوں پر دستخط متوقع ہیں۔ کرغزستان کے وزیر خارجہ کی دفتر خارجہ آمد، نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار نے معزز مہمان کا استقبال کیا۔ دونوں رہنماؤں کے درمیان ملاقات میں باہمی دلچسپی کے امور پر بات چیت ہوئی۔ سعودی رائل فورس کے کمانڈر لیفٹیننٹ جنرل فہد بن سعود کی جی ایچ کیو آمد، فیلڈ مارشل سید عاصم منیر سے ملاقات، باہمی دلچسپی، علاقائی سیکیورٹی اور دفاعی تعاون پر گفتگو۔ دونوں ملکوں کی مسلح افواج کے درمیان تعاون مزید مستحکم کرنے پر تبادلہ خیال۔ فیلڈ مارشل کا پاکستان سعودی عرب دفاعی تعاون پر اظہار اطمینان۔ سعودی کمانڈر نے علاقائی امن و استحکام کے لیے پاکستان کے کردار کو سراہا۔ معزز مہمان کو جی ایچ کیو آمد پر گارڈ آف آنر پیش کیا گیا۔ بحرین نیشنل گارڈ کے کمانڈر کا بھی جی ایچ کیو کا دورہ، فیلڈ مارشل عاصم منیر سے ملاقات، باہمی دلچسپی، علاقائی سیکیورٹی اور دفاعی تعاون کے فروغ پر بات چیت۔ فیلڈ مارشل کا تمام شعبوں میں بحرین سے تعاون جاری رکھنے کا عزم۔ ڈیرہ اسماعیل خان کے علاقے پنیالہ میں پولیس موبائل کے قریب دھماکہ، 3 پولیس اہلکار شہید۔ شہداء میں اے ایس آئی گل عالم، کانسٹیبل رفیق اور ڈرائیور سخی جان شامل۔ شہید اہلکاروں کی نماز جنازہ پولیس لائن میں ادا کر دی گئی۔ وزیر اعظم شہباز شریف اور وزیر داخلہ محسن نقوی کی پولیس وین پر فتنہ خارج کے حملے کی مذمت، جام شہادت نوش کرنے والے جوانوں کو خراج عقیدت پیش کیا گیا۔ وزیر اعظم نے کہا دہشت گردی کے مکمل خاتمے تک جنگ جاری رکھیں گے۔ ڈیرہ اسماعیل خان کی تحصیل درابن قلعہ میں پی پی رہنما کے حجرے پر فائرنگ، ڈرائیور جاں بحق، پی پی رہنما ملک آصف اقبال زخمی ہو گئے۔ یہ اقتدار کے لیے بےتاب رہنے والے لوگ ہیں۔ سلائی مشین بند ہے، اس لیے دکھی ہیں اور بھارتی میڈیا کی پناہ لے رہی ہے۔ دشمن کی گود میں بیٹھ کر وطن دشمنی نہ کریں، ضعف کا مظاہرہ کریں۔ جس جنگ کی یہ محترمہ بات کر رہی ہیں، اگر بھارت نے دوبارہ مسلط کی تو ان کے ساتھ یہ بھی بین کریں گی۔ پاکستان کی سیاسی جنگ پاکستان میں لڑیں گے۔ وزیر دفاع خواجہ آصف کا سوشل میڈیا پر بیان، کہا 6 مہینے قبل اسی عاصم منیر ایئر فورس نیوی کی قیادت میں ہم نے ہندوستان کی پھینٹی لگائی۔ 7 جہازوں کی بات صدر ٹرمپ نے 61 دفعہ کہہ کے مودی کی آتما کچل دی۔ بند کمروں کے فیصلے اب مزید قبول نہیں، خیبر پختونخوا میں امن ہر حال میں بحال کریں گے۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا سہیل آفریدی کی پولیس فورس اور سول افسران کے مشترکہ دربار میں گفتگو، کہا وسائل کی کمی کو سیکیورٹی کے راستے میں رکاوٹ نہیں بننے دیں گے۔ افسران کے معاملات میں کوئی سیاسی مداخلت نہیں ہوگی مگر نتیجہ دینا ہوگا۔ وزیر اعلیٰ کے پی سہیل آفریدی بانی پی ٹی آئی سے ملاقات کے لیے ڈیلہ جیل جائیں گے۔ بانی پی ٹی آئی سے کل ملاقات کا دن ہے۔ سہیل آفریدی سمیت 6 اراکین کی فہرست جیل حکام کو بھجوا دی گئی۔ نیشنل فائنانس کمیشن کا اجلاس آج ہوگا۔ وفاق نے صوبوں کو مشاورت کے لیے مدعو کیا ہے۔ وزیر خزانہ محمد اورنگزیب سمیت 4 صوبائی وزیر خزانہ اجلاس میں شریک ہوں گے۔ نوٹیفیکیشن جاری کر دیا گیا، 4 صوبوں سے این ایف سی کے ممبران بھی اجلاس میں شرکت کریں گے۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا سہیل آفریدی اور مشیر خزانہ مزمل اسلم بھی اجلاس میں شریک ہوں گے۔ پی ٹی آئی رہنما اسد قیصر کہتے ہیں معاشی پالیسیز میں حکومت بری طرح ناکام ہے، این ایف سی میں خیبر پختونخوا کو شیئر نہیں رہا۔ وزیر مملکت طلعت چودھری نے کہا اسد قیصر کا مایوسی پھیلانا غیر ذمہ دارانہ طرز عمل ہے۔ خیبر پختونخوا میں مالی انتظام بہتر کرنے کے بجائے ذمہ داری مرکز پر ڈالی جا رہی ہے۔
Even in our own region, the 92 hours Indo-Pakistan war had the potential to escalate to far more dangerous levels. All this is of a large malice in which states have increasingly resorted to the use of force to settle dispute. دنیا میں تنازعات عالمی امن کے لیے خطرہ ہیں. نئی میں پاک بھارت جنگ خطرناک ثابت ہو سکتی ہے. نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار کا اسلام آباد میں سیمینار سے خطاب. کہا عالمی معاشی منظرنامہ تبدیل ہو رہا ہے. اسرائیل نے غزہ میں انسانیت کا قتل عام کیا. پاکستان تنازعات کے حل کے لیے مذاکرات اور سفارتکاری کی حمایت کرتا ہے. جنوبی ایشیا کو غربت، ناخواندگی، ناگہانی آفات سمیت دیگر چیلنجز درپیش ہیں. درجہ حرارت میں اضافے اور سیلاب کی معیشت پر تباہ کن اثرات مرتب ہوئے. مسائل کے حل کے لیے ہمیں سنجیدگی سے سوچنا ہوگا. مشترکہ خوشحالی کے لیے علاقائی روابط اہم ہیں. پشاور کے علاقے تہقال میں مبینہ مقابلہ 19 مقدمات میں مطلوب ملزم ہلاک. ڈاکوں کا سرغنہ عزیر خان عرف عزیرے کے نام سے مشہور تھا. ملزم راہزنی، ڈکیتی، پولیس پر حملوں، قتل، اقدام قتل اور دیگر مقدمات میں مطلوب تھا. ملزم کے قبضے سے اسلحہ برآمد. دیگر ساتھیوں کی گرفتاری کے لیے چھاپے مارے جا رہے ہیں.